ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے اگر انہیں کے پوچھتی ہیں کہ ان کے بکری کے بچے کو کتے نے کاٹ لیا تو ایسی صورت میں اگر یہ بڑا ہو گیا تو اس کی قربانی ہو جائے گی یا نہیں ہو جائے گی؟ تو بکری کے بچے کو اگر کتے نے کاٹ لیا ہے تو ایسی صورت میں بڑا ہونے کے بعد اس کی قربانی ہو جائے گی، قربانی میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ اور یہ بکری کا بچہ کتوں میں کھیلنے بھی نہ جائے، اس کا بھی آپ خیال رکھیں۔ پتھر میں حسن لالے پرنوار